जी, अस्सलाम वालेकुम everyone. This is Rizwan Shahid, internal audit trainer, and I am very happy to have with me today Mashkoor Saab from Karachi. And Mashkoor Saab has joined us from Karachi. Mashkoor Saab is associated with the National Bank of Pakistan. Good thing to share is that, mashallah, very, very recently, Mashkoor Saab has qualified the CIA exams. And first of all, सबसे पहले तो आप मुबारकबाद दे रहे होंगे मशकूर साहब को एंड थोड़ा सा फिर इनकी जर्नी के बारे में सुनते हैं कि कैसे उन्होंने प्लान किया और जो हमारे सेशंस वगैरह रहे वो किस तरह इनके लिए यूजफुल साबित हुए। जी अस्सलाम वालेकुम मशकूर साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह सर। क्या हाल है थैंक सर यू आपके? वेरी मच सर फॉर अप्रिशिएटिंग। अल्हम्दुलिल्लाह सब खैरियत है। रिजवान साहब, जो CIA की जो अचीवमेंट है, दिस वाज अल्हम्दुलिल्लाह बाय द ग्रेस ऑफ अल्लाह अलमाइटी। और आपकी जो है काइंड गाइडेंस थी मेरे साथ, जो सेशंस आपके साथ मैंने लिए, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं उसको सेशंस की मदद से, और जो आपने मुझे मटेरियल दिया, जो आपने गाइड किया जिस तरीके से, उस को प्रॉपरली मैनेज करते हुए, उसको थ्रू करते हुए, आई मैनेज टू पास पार्ट 1, 2 एंड 3 इन द फर्स्ट अटेम्प्ट राइट नो। वेरी नाइस। इससे पहले, हाँ जी, जी हाँ, जी मैं हाँ, एक्चुअली इससे बल्कि पहले मैंने आपसे वैसे, अगर आप मुझे एक मिनट जी दें जी, भाई, मैं बल्कि आपसे जानना ये चाह रहा था कि माशाल्लाह आई मस्ट से ऑन अ सीरियस नोट दैट यू आर एन इंस्पिरेशन फॉर मी एज वेल आई वुड से एंड आल्सो फॉर सो मेनी प्रोफेशनल्स फॉर सो मेनी एस्पायरिंग प्रोफेशनल्स हु आर वर्किंग इन द फील्ड ऑफ इंटरनल ऑडिट, चाहे वो अर्ली स्टेजेस ऑफ करियर पे हैं, एंट्री लेवल पोजीशंस पे हैं या मैच्योर स्टेजेस ऑफ करियर पे हैं। तो आपकी जर्नी कैसी रही, इसमें क्या आपको चैलेंज फेस करना पड़ा और कैसे फिर आपने जो है इसको अचीव किया? क्योंकि फर्स्ट अटेम्प्ट बहरहाल एक बहुत बड़ी अचीवमेंट होती है और उसका मजा ही अपना होता है। जी जी। रिजवान साहब, इसमें ऐसे है कि मैं बैंकिंग सेक्टर से हूँ और ऑडिट के अंदर हूँ। इंटरनल ऑडिट में यहाँ पे मैं कराची में तो नेशनल बैंक में हूँ सिंस 2003। 22 इयर्स की मेरी जर्नी है यहाँ पे। इससे पहले भी मैं दूसरे एक बैंक में था, वहाँ मैंने वेरियस एरियाज के अंदर काम किया। तो ऑडिट्स के अंदर जो मेरी इंगेजमेंट थी, दैट वाज हेक्टिक थी, बहुत ज़्यादा टाइम मैनेज नहीं हो पा रहा था। मैंने अर्ली स्टेजेस में 2003 के लगभग मैंने अटेम्प्ट की थी पहली। मैंने उसमें पार्ट 1, 2 प्रोसेस किए, मैनेज किए, लेकिन मैं पार्ट 3 में नहीं कर सका था कि उसमें स्टडी ज़्यादा रिक्वायर्ड थी। मैंने बड़ी कोशिश की, लेकिन मैं शायद वो मुझे इम्पीटस नहीं मैं दे पाया उसको। रिक्वायर्ड जो भी था, मेरे लिए सपोर्ट होनी चाहिए थी, मैं टाइम नहीं दे पाया, और मेरे पास शायद कोई गाइडेंस की भी कमी थी, तो मैं उसको नहीं कर पाया। और मैं इस वक्त आई एम ऑलमोस्ट 57, तो आई एम एट द ऑलमोस्ट एट द एग्जिट ऑफ माय कैरियर। तो मैंने फिर भी, लास्ट टाइम आपको याद होगा, मैं कुछ ना कुछ इसमें पढ़ता रहता था, और मुझे किसी ग्रुप में आपका पता चला। मैं इससे पहले भी मेरी चाहत थी कि कोई एक मैनेज्ड हो, कोई मतलब प्रॉपर डिसिप्लिन के साथ कहीं बैठ के पढ़ा जाए, दैट वुड हेल्प अस। क्योंकि आपका जो बैंकिंग कैरियर में बिजी स्केड्यूल है, उसमें से टाइम निकालना, और फिर उसके बाद आकर के घर में भी आगे काम करना, स्पेशली ड्यूरिंग कोविड, और कोविड के बाद वो एक प्रेसिडेंट बन गया कि आप इवनिंग में, रात को भी, और उसके बाद जो है छुट्टियों में भी काम कर रहे हैं। तो ये बड़ा डिफिकल्ट था। आपसे राब्ता हुआ, फिर आपने क्लासेस का बताया, फिर मैंने मैनेज किया आपके साथ, और अल्हम्दुलिल्लाह वो सारी चीज़ें बड़ी हेल्पफुल हुई, और मैं उसको थ्रू करके चला गया। माशाल्लाह जी, आई एम वेरी हैप्पी मशकूर साहब। जाहिर है क्लासेस की एक जो हमारे सेशंस रहे और उसका एक अपना बहुत ज़्यादा बेनिफिट होता है, आई एम श्योर, क्योंकि नई क्वालिफिकेशन में जब भी आप आते हैं तो बहुत सारे डूज एंड डोंट्स होते हैं जिनका हमें नहीं पता होता। बट डेफिनेटली उस चीज़ को साथ साथ रखते हुए आई वुड डेफिनेटली अप्रिशिएट एंड आई मस्ट से कि मैं बहुत यानी उसको मैं बहुत सॉर्ट ऑफ इंस्पायर्ड ही हूँ आपसे कि आप खुद भी माशाल्लाह बड़े एक्टिव रहे हमेशा। You were always there on time, you were always there first of all, and then you were always there on time as well, and then you were always contributing and participating, जो कि अक्सर हमारे ये लैग कर रही होती है चीज़ हमारे बहुत सारे प्रोफेशनल्स में। तो कोई एक चीज़ अगर आपको लगे कि सेशंस के बारे में कोई खास आपने कोई कोई नोटिसेबल चीज़ आपको लगे हो जिसने आपको बहुत बहुत हेल्प किया, चाहे वो
ہماری میتھڈولوجی آف ڈسکشن ہے یا کچھ بھی, تو what would be the headline or the show stopper of the session that you would say کہ جس نے آپ کو بہت زیادہ ہیلپ کیا فرسٹ اٹمپٹ میں جی سکسیس. رضوان، اس میں شو سٹاپر تو کچھ نہیں تھا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ بینگ پریکٹیکل پرسن، ہم چونکہ اب وہ کالج یونیورسٹی کی ایج سے کافی آگے ہوئے ہیں، اور اوبویسلی ہماری بینکنگ کے اندر بھی رول ریگولیشنس آتی ہیں اور ہمیں اسے پڑھنا پڑتا ہے، پڑھ کے اسے پھر آگے تھرو کرنا پڑتا ہے پریکٹیکلی. تو جو چیز اچھی تھی آپ کے سیشن کے اندر، اس میں جو ایگزامپلس وغیرہ دیتے تھے وہ ہماری یعنی پریکٹیکل اسپیکٹ میں بہت زیادہ ہمیں اس کی ریلیونس نظر آتی تھی. اس ریلیونسی کی وجہ سے ہم اس کو اچھے طریقے سے انڈرسٹینڈ کر پائے، اور جب انڈرسٹینڈنگ اچھی ہوتی ہے، کنسیپٹ اچھے ہو جاتے ہیں، تو پھر اس کو جا کر کے آپ اٹیمپٹ کرتے ہیں، پھر وہ چیز ہو جاتی ہے. بالکل بلکہ میں آپ کو اس میں یہ کہوں گا کہ جتنی بھی میرے جو انڈرسٹینڈنگ میں ہے، جتنے بھی آپ نے کنسیپٹ دیے تھے، جتنے بھی اس کے سی آئی اے کے پیپر پارٹ 1 2 3، کوئی بھی ایسا سوال نہیں میری نظر سے گزرا تینوں سیشن میں کہ جو کہ شاید ہم نے سوال پہلے دیکھا ہو، پہلے کیا ہو. اس کی ورڈنگ، اس کی مطلب ہے ساری اس کی ترتیب، یا اس کی جو اس نے آرگنائز اسے کیا تھا، وہ سارا ڈفرینٹ تھا. بٹ صرف میں یہ سمجھتا ہوں اس کو اٹیمپٹ کرنا، سکسیسفل ہونا، اس میں اس چیز کی مرہون منت ہے کہ آپ نے جو کنسیپٹ ہمیں دیے تھے، وہ کنسیپٹ کو ہمیں پریکٹیکلی ایگزامپل کے ساتھ جب ابزارو کیا، انڈرسٹینڈ کیا، that helped us in managing the question in a ماشاء اللہ, positive way. that's a very encouraging and motivating statement for me, کیونکہ obviously آپ ماشاء اللہ عمر میں بھی بڑے ہیں, ایکسپیرینس میں بھی بڑے ہیں, اور I would definitely take it as a compliment کہ جب آپ ایز اے ٹرینر ہوتے ہیں, سکھا رہے ہوتے ہیں یا کوئی بات شیئر کر رہے ہوتے ہیں, تو اس میں جو ہے بیسکلی بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے کہ آپ کی بات کہاں تک سیپ ان کرتی ہے, کیونکہ اوبیسلی یہ پروفیشنل ایگزام ہے, پریکٹیکل نیچر کا ایگزام ہوتا ہے. یہ ایسا نہیں ہے کہ ہم کوئی چیز فار ایگزامپل یاد کرتے ہیں یا روٹ لرننگ کرتے ہیں اور ایگزام میں جا کے اس کو اپلائی کرتے ہیں. سو آپ کتنے بھی کوشچنس Mm. کریں, ایگزام بہرحال آنسر نہیں ہوگا. سو اٹس دا کانسیپٹ دیٹ ہیلپس یو Yeah. تھرو دا ڈیفیکلٹ پروسیس آف ایگزام. سو یہ میرے لیے اپنے لیے بھی ایک بڑی انکریجنگ اسٹیٹمنٹ ہے. Mm. اینڈ چلیں آپ کے توسط سے جو ہے وہ اور بھی بہت سارے ہمارے جو ہیں پارٹیسپینٹس, ان کو انکریجمنٹ ملے گی کہ جب بھی ہم نے پروفیشنل جرنی میں آگے بڑھنا ہوتا ہے, سو بالکل اٹس آلویز دا رائٹ ٹائم. اور اگر وٹ ایور جو بھی ہر انسان کی اپنی اپنی جرنی ہوتی ہے, تو بالکل آگے بڑھنے کے لیے اٹس آلویز دا رائٹ ٹائم ٹو ٹیک اپ دا نیکسٹ اسٹیپ اینڈ پرسو نیو ہائٹس ان دا کریئر. چلیں سر, تھینک یو ویری مچ فار یور Mm. ٹائم. اچھی لگی آپ سے ڈسکشن, آپ کے ساتھ ایک تعلق تو ہے ہی, Thank بٹ you. یہ ہے کہ تھینک یو ویری مچ فار اسپینڈنگ سم ٹائم. اور ہمارے ساتھ, میرے ساتھ, باقی ہمارے جو دیکھنے سننے والے ہیں, باقی سی آئی اسپائرنٹس ہیں بہت سارے جو کنیکشن میں رہتے ہیں, پوچھتے رہتے ہیں, تو ان کے لیے بھی ایک اچھی میرے خیال میں یہ انسائٹ فل رہی ڈسکشن. تو انشاءاللہ پھر آپ سے جو ہے وہ گپ شپ رہے گی, اور لک فارورڈ ٹو ہیو یو ان فیوچر سیشنز. آگے ہمارا سیسا وغیرہ کا پلان ہے, اس میں آپ آنا چاہیں موسٹ ویلکم. انشاءاللہ. نہیں نہیں، میں انشاءاللہ رضوان صاحب اس میں آئی ایم انکریج اس کو کرنے کے بعد میں انشاءاللہ تعالیٰ اس میں اپنی میری کوشش ہوگی کہ میں سیسا کروں. لیکن اس سے پہلے میں کوئی کیمپس کے جو ہیں ایک کیمپس جو ہے جو کہ اسپیشلائزیشن ہے ریگارڈنگ اینٹی لانڈرنگ کے حوالے سے منی بالکل لانڈرنگ، بالکل جی بالکل. اس میں میں کروں گا. وہ بھی میری اس سے جاب سے بڑا ریلیٹڈ ہے. اور باقی جو میرے ساتھی ہیں اس سیشن کے حساب سے، اس کے توسط سے میں انہیں یہ کہنا چاہوں گا کہ پروفیشنل ایڈوائس جو ہے نا وہ بہت ضروری ہے. آپ اپنے آپ اپنے کاموں میں، آپ اپنی ایکٹیویٹیز میں اتنے زیادہ انگیج ہوتے ہیں کہ پریکٹیکل لائف میں زیادہ ٹائم نکالنا مشکل ہوتا ہے. تو ہمیں بڑے اسمارٹ وے میں چلنا چاہیے. آج کے دور میں آپ ہارڈ ورک سے زیادہ آپ کو اسمارٹ ورک کرنا ہے، اور آپ کو کنسیپٹس کو انڈرسٹینڈ کر کے چلنا ہے پروفیشنلی. اور اگر کوئی ایسا جو ٹریننگ کا ایوینیو مل جائے جہاں پہ جو ٹرینر ہے اس کا ایکسپوئر ہو پریکٹیکل، ٹھیک ہے، تو وہ ہمارے لیے زیادہ بہتر ہے، مینیجیبل ہے، اور ہم اپنے کم ٹائم کے اندر چیزوں کو اچھی طرح سمجھ کر کے ان سے جو ایک ریکوائرڈ جو آؤٹ کم ہے وہ لے سکتے ہیں. زبردست زبردست. چلیں سر, تھینک یو ویری مچ آن دس گڈ نوٹ, اور انشاءاللہ آپ سے بھی گپ شپ رہے گی, تھینک اور یو. اسٹے کنیکٹڈ سر. تھینک یو. انشاءاللہ جی. تھینک یو جی. تھینک یو ویری مچ.